اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ایف آئی اے، پاسپورٹ اینڈ امیگریشن اور نیکٹا حکام نے بتایا کہ ملک میں اس وقت 80 کالعدم جماعتیں عملی طور پر موجود ہیں۔ ایف آئی اے نے ایک سال میں توہین مذہب کے 70 اور ہراسمنٹ کے 518 کیسز رجسٹر کیے۔ ملک میں پاسپورٹ کا بیک لاگ 1,65,000 ہے۔ سینیٹر فیصل سلیم کی زیر صدارت قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس ہوا، جس میں ایف آئی اے، پاسپورٹ اینڈ امیگریشن اور نیکٹا حکام نے بریفنگ دی۔ ڈی جی ایف آئی اے احمد اسحاق نے بریفنگ میں بتایا کہ بجلی چوری پر 819 ملین کا نقصان روکا اور 560 ملین ریکور کیے۔ سینیٹر عبد القادر نے کہا کہ حکومت 580 ارب کی بجلی چوری کا بتا رہی، جبکہ ایف آئی اے ملینز میں ریکوری کا کہہ رہے ہیں۔ ڈی جی پاسپورٹ اینڈ امیگریشن مصطفیٰ جمال قاضی نے بریفنگ میں بتایا کہ ایک سال میں ادارے نے 45 ارب روپے کا ریونیو اکٹھا کیا۔ انہوں نے بتایا کہ آئندہ حد 90 ارب دیا گیا، جبکہ پاسپورٹ کا بیک لاگ 1,65,000 ہے۔ پاسپورٹ ایشو ہونے سے متعلق اوورسیز کا کوئی بیک لاگ نہیں ہے۔ کوآرڈینیٹر نیکٹا رائے طاہر نے بتایا کہ پاکستان میں 80 کالعدم جماعتیں ہیں، کالعدم تنظیموں کے لیڈروں کی تفصیلات بھی موجود ہیں۔ اس موقع پر سینیٹر شہادت اوان اور سینیٹر عرفان صدیقی نے بغیر وارنٹ شہری کی گرفتاری پر تشویش کا اظہار کیا۔